نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي او من كان ميتا کیا بھلا وہ شخص جو مردہ تھا فاحييناه تو ہم نے اس کو زندہ کیا وجعلنا له نورا اور ہم نے اس کے لیے ایک نور بنا دیا یمشی بہ وہ چلتا ہے اس کے ساتھ یعنی اس نور کے ساتھ فی الناس لوگوں میں کیا ایسا شخص اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے کا من مانند اس کے جو مثلہ کہ مثال اس کی فی الظلمات وہ اندھیروں میں ہے لیس بخارج منہا نہیں نکلنے والا اس میں سے کذالک اسی طرح زینا خوبصورت بنا دیے گئے للکافرین کافروں کے لیے ما کانوا یعملون جو کچھ وہ عمل کرتے تھے. یہاں پر مردہ سے مراد انسان ہے. کون سا انسان؟ کافر. ایمان سے خالی. موت سے مراد کفر جہالت. مردہ سے مراد مردہ دل. یہاں ایک ایسے کردار کی بات ہو رہی ہے کہ جو ایمان سے خالی تھا، علم سے خالی تھا، ہدایت سے دور تھا، مردہ تھا، اندھیروں میں تھا، تو ہم نے اس کو زندگی دی. یہ زندگی کیا ہے؟ ایمان اور علم. اور ہم نے اس کے لیے ایک نور بنا دیا. یہ نور کون سا ہے؟ اسلام کا. وہ اس نور کے ساتھ چلتا پھرتا ہے لوگوں کے اندر، یعنی اسلام کی حالت میں زندہ ہے. ایک ایسے انسان یا کردار کی بات ہے کہ جو دین سے بے بہرا، خدا کی ذات سے نا آشنا، ہدایت سے دور، محض اندھیروں میں بھٹک رہا تھا. یہ کون انسان ہے؟ کس کی بات ہو رہی ہے؟ کہیں وہ خود ہم تو نہ تھے؟ خود کو رکھیں گے اس جگہ پر تو آیت محسوس ہوگی. وہ شخص جو مردہ تھا، جس کا دل مردہ ہو. دل جب مر جاتا ہے تو انسان زندہ نہیں رہ سکتا. یہاں جسمانی دل کے مرنے کی بات نہیں ہو رہی، یہاں روح اور روحانی دل کے مرنے کی بات ہے. کہ وہ دل جو دنیا کی محبت میں پوری طرح ڈوبا ہوا اندھیرے میں تھا، جس میں اللہ کی ذات کی معرفت کی کوئی روشنی نہ تھی، اس کی طرف توجہ دینے کا کوئی احساس نہ تھا. آپ دیکھیے کہ اگر آنکھ دیکھنے کا کام نہ کرے تو اس کو آنکھ کیوں کہیں گے؟ اگر کان سننے کا کام نہ کرے تو کان کیا کہلائیں گے؟ ایسے ہی ایک انسان اگر اپنی زندگی کا مقصد پورا نہ کر رہا ہو. اچھا، ہماری زندگی کا مقصد ہے کیا؟ کیا مقصد ہے؟ اللہ نے اس دنیا میں کیوں بھیجا ہے؟ اللہ نے اپنی پہچان کے لیے بھیجا ہے، اپنی اطاعت کے لیے، اپنی عبادت کے لیے. قرآن پاک میں آتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اپنی اطاعت کے لیے، اپنی پہچان کے لیے. تو ایک شخص جو دنیا میں سب کچھ کر رہا ہو، کھا پی رہا ہو، خوشی اور غم منا رہا ہو، لیکن اللہ کی طرف توجہ نہ ہو، وہ انسان اللہ کی نظر میں ایک مردہ انسان ہے. اس کا حال ایسا ہی ہے جیسے قبر میں پڑے ہوئے ایک مردے کا. اسی طرح اگر کوئی شخص زمین کے اوپر ایسے ہی حال میں ہے کہ ہر چیز سے بے خبر، بے نیاز، اس کی زبان اللہ کے ذکر سے تر نہیں، اس کا دل اللہ کے احساس سے خالی ہے،
اس کے عمل میں خدا کی یاد نہیں جھلکتی، ایسا شخص مردہ ہے، وہ سانس لینے کے باوجود مردہ ہے، کیونکہ وہ روحانی طور پر مرا ہوا ہے۔ فَأَحْيَيْنَاهُ، پھر ہم نے اس کو زندگی دے دی، ہم نے اس کو زندگی دے دی۔ یہ زندگی کیا تھی؟ ایمان۔ ہم نے اس کو ایمان کی دولت دے دی، ہم نے اس کو علم کی دولت دے دی، اپنی معرفت کا خزانہ دے دیا۔ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا، اور ہم نے اس کے لیے ایک نور رکھ دیا۔ نور، یہ نور کون سا ہے؟ قرآن کا نور۔ خود قرآن میں قرآن کو بھی نور کہا گیا، مراد ہے نور ہدایت، یعنی ایمان کے بعد نور بھی مل گیا، علم بھی مل گیا۔ یمشی بھی فی الناس، اب وہ اس نور کے ساتھ لوگوں میں چل رہا ہے۔ مثلاً کسی اندھیرے راستے کے مسافر، سب کے سب چراغ سے خالی، اگر ایک شخص کے ہاتھ میں بھی ٹارچ آ جائے تو وہ نہ صرف یہ کہ خود رستہ دیکھتا ہے، بلکہ دوسرے اندھیرے میں بھٹکنے والوں کے لیے بھی رہنمائی کا کام کرنے لگتا ہے، ان کو بھی راستہ دکھانے لگتا ہے۔ اب اس مثال کو آپ لیجئے اپنی روزمرہ زندگی میں، کہ ایک انسان اس دنیا میں زندگی بسر کر رہا ہے اور ہر طرف اندھیرا ہے، لا علمی کا، جہالت کا، ایسے معاشرے میں رہ رہا ہے کہ کوئی بھی خدا کی بات نہیں کرتا، کوئی بھی اس سے محبت کا احساس نہیں رکھتا۔ ایسے میں اگر ایک شخص کو بھی قرآن کا نور مل جاتا ہے اور وہ خود بھی اس سے راستہ دیکھتا ہے اور دوسروں کو بھی دکھاتا ہے، تو ان دونوں لوگوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ آپ دیکھیں، کسی جگہ پر آپ اگر مکمل اندھیرے میں ہیں تو اس اندھیرے کا نقصان کیا کیا ہو سکتا ہے؟ مثلا کیا ہوگا اندھیرے میں چلنے کے کیا نقصان ہوتے ہیں؟ نمبر ایک، ٹھوکر کھاتے ہیں، غلط رستہ لے لیتے ہیں، منزل تک نہیں پہنچ سکتے، خوف، دہشت، ڈپریشن، کوئی بچھو، کوئی سانپ، کوئی دشمن آ کے کاٹ سکتا ہے، سانپ کو رسی سمجھ کے اٹھا سکتا ہے، اس کے ہوش و حواس کھو جاتے ہیں۔ ایسے شخص کا انجام کیا ہو سکتا ہے؟ تصور میں لائے نا، ایک اندھیرے میں سفر کرنے والے کا انجام کیا ہو سکتا ہے؟ ہم سب بھی ذرا اپنے اپنے بارے میں سوچیں کہ اگر ہم بھی اس قرآن کے بغیر، اللہ کی دی ہوئی ہدایت اور روشنی اور نور کے بغیر، ہم نہ لکھے، میں لکھے، کیونکہ جب ہم لکھتے ہیں نا تو ہم اس میں ایڈوانٹیج لے جاتے ہیں، شدت کم ہو جاتی، احساس کم ہوتا ہے۔ کہ اللہ تعالیٰ یہ بتاتے ہیں کہ جس شخص کی زندگی اس قرآن کے بغیر ہے، اس نور کے بغیر، وہ بھی ایسا ہی ہے، اندھیرے میں ہے، اس کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی حادثہ، کوئی بھی نقصان، کوئی بھی برا انجام۔ اسی لیے فرمایا، کیا بھلا وہ شخص جو مردہ تھا، پھر ہم نے اس کو زندگی بخشی۔ جیسے قرآن پاک میں پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ دوست ہے ایمان والوں کا، وہ انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتا ہے۔ والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات، اب قرآن آپ کو کیا کر رہا ہے؟ اندھیروں سے روشنی ملا رہا ہے، اور آپ کا معاشرہ کیا چاہتا ہے؟ کہ آپ اس کو چھوڑ کر واپس اندھیروں میں چلیں۔ طاغوت، یہ سب طاغوت ہیں جو آپ کو اللہ سے دور کریں۔ پھر اسی طرح، وما یستوی الاعمی والبصیر ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما یستوی الاحیاء ولا الاموات، سورۃ فاطر میں آتا ہے کہ اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہوتے، اندھیرے اور روشنی بھی ایک نہیں، سایہ اور دھوپ بھی برابر نہیں، زندہ اور مردے بھی برابر نہیں ہوتے، بڑا فرق ہے ان میں۔ قرآن کی روشنی میں جینا اور اس کے بغیر جینا، بہت فرق ہے اس میں۔ کیا آپ کو خود میں کوئی فرق محسوس ہوتا ہے؟ نقطۂ نظر کے بدلنے میں، سوچ کے بدلنے میں، دنیا کی حقیقت کے بدلنے میں، نفع اور نقصان کے معیار بدلنے میں، اچھے برے کے معیار بدلنے میں، فکر ہی بدل جاتے ہیں، غم ہی بدل جاتے ہیں، پرائیورٹیز ہی چینج ہو جاتی ہیں،
تو جو لوگ اس کتاب کے بغیر زندگی بسر کرتے ہیں کبھی ان کے لیے ہمدردی پیدا نہیں ہوئی کہ ان کے لیے بھی کچھ کریں؟ صحیح معنی میں قرآن کا حق ادا کرنے والے لوگ تو وہ ہیں کہ جنہیں اس کتاب سے فائدہ ہو تو وہ دوسروں کے فائدے کے لیے تڑپ اٹھیں. جب تک یہ تڑپ نہیں لگتی اور بے حسی کی کیفیت قائم ہے تو سمجھے ابھی تک ہم خود بھی اندھیرے میں ہیں، ابھی ہم نے خود بھی اس چراغ سے فائدہ نہیں اٹھایا صحیح معنوں میں. اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ، یہ مردہ پڑا تھا، ہم نے اس کو اٹھا کھڑا کیا، زندہ کر دیا، اس کے لیے ایک نور بنا دیا جس کے ساتھ وہ لوگوں میں چلتا پھرتا ہے. اب وہ ہے انہی لوگوں میں، انہی کے درمیان اٹھتا بیٹھتا ہے، کھاتا پیتا ہے، شادی بیاہ ہے، غم خوشی ہے، سب کچھ لوگوں کے اندر ہے، لیکن سب چیز کا سٹائل بدل گیا، ہر چیز کا انداز بدل گیا. ایسا شخص کیا اس کی طرح ہو سکتا ہے؟ کسی ظلمات جو اندھیروں میں پڑا ہوا ہے، لازمی طور پر فرق ہو جائے گا. ایک مردہ جو قبر میں پڑا ہوا ہے اور ایک زندہ جو باہر چل رہا ہے، ان دونوں میں کوئی فرق نہیں. اسی طرح کافر اور ایمان میں، علم والے اور بے علم میں کیسے فرق نہیں ہوگا؟ فرق ہوگا اور ہونا چاہیے. اگر یہ فرق نہیں آیا تو پھر کچھ بھی نہیں پایا. کما مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا کذالک زین للکافرین ما کانوا یعملون، اسی طرح خوبصورت بنا دیے گئے کافروں کے لیے وہ کچھ جو وہ عمل کرتے تھے، یعنی ان کے اعمال. اچھا، یہ جو آخری حصہ ہے آیت کا کہ کافروں کے لیے ان کے اعمال خوبصورت بنا دیے گئے، کہ وہ اندھیرے میں ہونے کے باوجود سمجھتے ہیں ہم بالکل ٹھیک ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب شروع میں اندھیرا ہوتا ہے تو انسان تھوڑی دیر گھبراتا ہے، خوف کھاتا ہے، لیکن جب اندھیرے کا عادی ہو جاتا ہے تو اسی کو انجوائے کرنے لگتا ہے. اندھیرے کا بھی ایک سکون ہوتا ہے نا، کبھی محسوس کیا اس کو؟ جو لوگ اندھیروں کے عادی ہو جائیں تو ان کو اندھیروں سے پھر خوف نہیں آتا. کفر کے اندھیرے کے ساتھ انسان اگر شروع میں تھوڑی وحشت محسوس بھی کرتا ہے تو پھر اتنا عادی ہو جاتا ہے کہ وہی اندھیرا اس کے لیے ایک پرسکون چیز بن جاتا ہے. تو اندھیرا خواہ کتنا بھی پرسکون کیوں نہ ہو، بہرحال وہ انسان کو منزل کا پتہ نہیں دے سکتا. کیا اندھیری رات میں آپ کو کبھی پتہ چل سکتا ہے گھڑی کے بغیر کے ٹائم کیا ہے؟ صبح ہونے میں کتنی دیر ہے؟ کتنے گھنٹے میں سو چکی ہوں؟ کچھ اندازہ نہیں کر سکتے آپ. کمرے میں کون سی ایسی چیز چل رہی جو مجھے نقصان دے سکتی؟ کچھ بھی نہیں. روشنی میں سونا مشکل کام ہوتا ہے، اندھیرے میں آپ انجوائے کرتے ہیں سو کے، لیکن اس کے باوجود آپ کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اور کیا کچھ ہے یہاں جو مجھے نقصان بھی دے سکتا ہے. تو یہ اسی چیز کی وضاحت ہے کہ اسی طرح، کس طرح، یعنی اندھیروں میں رہنے والے جیسے عادی ہو جاتے ہیں، ایسے ہی برے کام کرنے والے کافر اپنے اعمال پہ خوش ہونے لگتے ہیں، بڑے پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ جو کچھ وہ کر رہے ہیں بہت اچھا ہے. وَقَذَٰلِكَ، اور اسی طرح، جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ، بنائے ہم نے ہر بستی میں، اَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا، اس کے بڑے بڑے مجرم. اکابر اکبر کی جمع، مجرم مجرمی اصل میں کیا تھا؟ مجرمین. نون کیوں اڑ گیا؟ اضافت کی وجہ سے. تو کیا بن گیا؟ مجرمی ہا، اس کے مجرم. اسی طرح ہر بستی میں ہم اس کے بڑے بڑے مجرموں کو کیا بنا دیتے ہیں؟ لیم کروفی ہا، کہ وہ اس میں چالیں چلیں. ہر بستی کے بڑے ایلیٹ عموماً کیا کرتی ہے؟ ایسے ٹرینڈ سیٹ کرتی ہے کہ جس کی وجہ سے عوام ان کے پیچھے چل کر اپنے آپ کو تباہی کی طرف لے جاتے ہیں. بڑے مجرم مکر کرتے ہیں. مکر کیا؟ چالیں چلتے ہیں. چالیں کیوں چلی جاتی ہیں؟ کس لیے چلی جاتی ہیں؟ تاکہ اپنے مفادات حاصل کر سکیں. بڑے مجرم اپنے مفادات کے حصول کے لیے ایسے ٹرینڈ سیٹ کرتے ہیں کہ عوام ان کے پیچھے چل کر ان کو فائدہ پہنچائیں، اور وہ ٹرینڈز بہت خوبصورت نظر آتے ہیں سب کو. عموماً آپ دیکھیں کہ بعض اوقات ایسے فیشن یا ایسی چیزیں کہ جو مکمل طور پر اللہ کی نافرمانی میں آتی ہیں،
کتنے خوبصورت انداز میں پیش کیے جاتے ہیں کہ جسے دیکھ کر باقی لوگ آنکھیں بند کر کے فالو کرنے لگتے ہیں. مثلا ڈریس سٹائلز، ایسی ڈریس ڈیزائننگ کہ جو اللہ کی حدود کو پامال کرے، خوشی اور انجوائمنٹ کے ایسے طریقے جو اللہ کے غضب کو بھڑکانے والے ہوں. یہ سب کہاں سے آتا ہے؟ غربت کے مارے پسے ہوئے عوام سے نہیں آتا. یہ سب کچھ ان لوگوں کی طرف سے شروع ہوتا ہے، یعنی عموماً نافرمانی کے ٹرینڈز وہ سیٹ کرتے ہیں جو مالدار ہوتے ہیں. کیونکہ جب مال زیادہ ہوتا ہے تو فراغت آتی ہے، وسائل زیادہ ہوتے ہیں، خواہشات نفس کے پورا ہونے کے اسباب زیادہ ہوتے ہیں، تو ایسے لوگ پھر اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے ایسے ایسے کام کرتے ہیں کہ جس سے معاشرے کے اندر خرابیاں پھیلتی ہیں. وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ، اور نہیں وہ چالیں چلتے مگر اپنے نفسوں پر، اپنے آپ ہی کو ہلاکت سے دوچار کرتے ہیں. وَمَا يَشْعُرُونَ، اور وہ شعور بھی نہیں رکھتے، ان کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ جو غلط کام وہ کر رہے ہیں، جو کنواں وہ کھود رہے ہیں، وہ جلد خود ہی اس میں گرنے والے ہیں. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ، اور جب آتی ہے ان کے پاس کوئی نشانی، کن کے پاس؟ ایلیٹ کے پاس، ان بڑوں کے پاس، قالو، کہتے ہیں، لن نؤمنا، ہم ہرگز نہیں مانیں گے، ہم اس معجزے کو نہیں مانتے، حتی نؤتا، یہاں تک کہ ہم بھی دیے جائیں، مثل ما اوتی رسول اللہ، مانند اس کے جو اللہ کے رسول دیے گئے. جیسے مکہ والے کیا کہتے تھے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو نبی بنانا ہی تھا تو ابو جہل کو بناتے، ابو لہب کو بناتے، ان بڑے بڑے سرداروں میں سے کسی کو چنتے. یہ آمنہ کے یتیم بچے کو کیوں نبی چن لیا گیا؟ ہم نہیں مانیں گے جب تک ہمیں یہ سب کچھ نہ مل جائے. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ، ہاں اگر ہدایت ملنی ہی تھی، کسی کو رہنمائی کرنی ہی تھی تو بڑوں میں سے کوئی ہوتا. یہ مڈل کلاس لوگ، یہ میڈیوکرز اور یہ نچلے طبقے کے لوگ، ان کی قیادت، ان کی لیڈرشپ کو ہم نہیں تسلیم کرتے. یہ کہاں سے بڑے ہو گئے؟ آج تک تو ہماری بڑائی کا سکہ جمع ہوا تھا اور آج ان کو بڑا مان لیا جائے. یہاں سے ان کا تکبر اور انا بھی جاگ اٹھتی ہے، جو ان کے حق کے قبول کرنے کے راستے میں رکاوٹ بن جاتی ہے. فرمایا، اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ خوب جانتا ہے کہ کہاں اپنی رسالت رکھے، یعنی کس کو نبی بنائے، ابو جہل کو یا آمنہ کے لال کو. سیصیب الذین اجرمو، ان قریب پہنچے گی ان لوگوں کو، اجرمو، جنہوں نے جرم کیا، کیا پہنچے گی؟ صغار، ذلت، رسوائی، عند اللہ، اللہ کے پاس. ان بڑوں کو جو کبار بنے ہوئے ہیں، قیامت کے دن اللہ کی نافرمانی کے صلے میں کیا ملے گا؟ صغار، ذلت اور رسوائی. صغار جو ہے صاد غین رے، اس کا روٹ ہے، صغیر اسی سے ہوتا ہے، صغرا کا لفظ بھی اسی سے ہے. وہ عذاب شدید، اور سخت عذاب. کیوں؟ بما کانوا یمکرون، کیونکہ وہ مکر و فریب کرتے تھے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کہ مکر و فریب کرنے والے، چالیں چلنے والے، نمبر ایک ہدایت سے محروم رہتے ہیں، اور نمبر دو دنیا میں تو لوگوں کو بہکا سکتے ہیں لیکن آخرت میں ذلت سے دوچار ہوں گے. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ، اور جس کے لیے اللہ ہدایت کا ارادہ کرتا ہے. ہم دعا مانگتے ہیں نا، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. تو اسی کانٹیکسٹ میں کیا بات ہے کہ جس کے ساتھ اللہ ہدایت کا ارادہ کرتا ہے. بار بار آپ پڑھتے ہیں نا، یہدی من یشاء، جس کو چاہتا ہدایت دیتا ہے، یضل من یشاء، جس کو چاہتا بھٹکا دیتا ہے. اللہ ہی کے ہاتھ میں ہدایت اور گمراہی ہے. تو یہاں پر فرمایا کہ اللہ جب کسی کو ہدایت دینا چاہتا ہے، جب کسی کے ساتھ ہدایت کا ارادہ کرتا ہے، تو اس کی علامت کیا ہے؟ یشرح صدرہ للاسلام،
اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ یہ سینے کا کھلنا کیا ہے، شرح صدر کیا ہے؟ شرح کا معنی ہوتا ہے کھلنا، اس کا اپوزٹ ہے ضیق، تنگ ہونا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس آیت کی تفسیر فرمائی، آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی، پھر فرمایا جب کسی کے دل میں نور ایمان داخل ہو جاتا ہے جس سے سینہ کھل جاتا ہے تو عرض کیا گیا اس کی علامت کیا ہے جس سے شرح صدر معلوم ہو، فرمایا الانابت الى دار الخلود والتجافی عن دار الغرور والاستعداد للموت قبل نزوله۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جب کسی کا سینہ کھلتا ہے تو اس میں تین علامتیں آتی ہیں، کون کون سی؟ نمبر ایک الانابت الى دار الخلود، ہمیشہ کے گھر کی طرف رجوع۔ کون سا ہے ہمیشہ کا گھر؟ دن میں کتنی دفعہ اصلی گھر کی یاد آتی، کتنی دفعہ کس گھر کے بارے میں سوچتی ہوں، دار الخلود کے بارے میں کتنی دفعہ، کس کی صفائی کے بارے میں فکر مند ہوں، کس کی ڈیکوریشن کے لیے پریشان ہوں، کس کا فرنیچر بدلنا چاہتی ہوں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی گھر نہ ہو ہمارا، ہم میں سے کئی لوگوں کا اپنا گھر ہوگا ہی نہیں۔ اب اگر اپنا گھر نہیں تو جس انسان کا اپنا گھر نہ ہو وہ اتنا غمگین اور دکھی اور پریشان اور زندگی میں سب سے زیادہ اپنے آپ کو مظلوم سمجھتا ہے کہ ہم جیسا بد نصیب تو ہے ہی کوئی نہیں جن کا ابھی تک اپنا کوئی گھر نہیں، اٹھتے بیٹھتے ایک دکھ ہے جو کھائے جا رہا ہے کہ کوئی گھر نہیں۔ تین مرلے کے گھر کے لیے تو آنسو بہاتے ہیں، کبھی دار الخلود کے شوق میں بھی آنسو بہے؟ کیا اس گھر کے لیے بھی کبھی فکر کی کہ وہاں تین مرلے جگہ ملے گی یا نہیں ملے گی؟ ہم سب کیا کر رہے ہیں، ہمیشہ کہاں رہنا ہے، اس کے لیے کتنی تیاری ہے، کتنی محنت ہے، کتنی قربانی ہے، کیا قیمت دی ہے اس کی؟ دنیا کا گھر بنانے کے لیے سب سے زیادہ قیمت دینی پڑتی ہے اس کی۔ آپ ساری زندگی میں اتنا کھا نہیں سکتے، اتنا پہن نہیں سکتے، ہو سکتا ہے آپ کی ایجوکیشن پہ بھی اتنا خرچ نہ آئے جتنا خرچ کس پہ آتا ہے، گھر بنانے پہ۔ سب سے مہنگا ترین سودا گھر کا سودا ہوتا ہے، اور جتنے بہترین علاقے میں آپ گھر بنائیں اتنا ہی زیادہ مہنگا سودا۔ کوئی شخص اس کرۂ ارض، اس زمین پر گھر نہیں بنا سکتا جنت کا، جتنا مرضی خوبصورت بنا لے جنت یہاں نہیں بن سکتی۔ لیکن ہمارا سارا مال، ہماری ساری فکر، ہماری ساری بھاگ دوڑ کس گھر کے لیے؟ دنیا کے، اس زمین کے اوپر۔ اس کی ہر قیمت دینے کو تیار ہیں کہ زیادہ آرام دہ ہو جائے، زیادہ خوبصورت ہو جائے۔ اور آخرت کی جنت کے لیے کتنی قیمت دی ہم نے، کیا جمع کیا، کتنی کرنسی ہے ساتھ ہم سب کے کہ وہاں جا کر اچھی جگہ خرید سکیں؟ وہ تو اللہ غفور الرحیم ہے، مفت میں ہی دے دے گا۔ جنت میں صرف ایک کوڑا رکھنے کی جگہ، ایک کوڑا، ایک گز بھر کہہ سکتے ہیں، دنیا اور جو کچھ دنیا کے اندر ہے ان سب سے زیادہ بہترین ہے، سب سے زیادہ قیمتی ہے۔ صرف ایک گز جگہ خریدنے کے لیے پوری دنیا بھی دے ڈالو تو وہ نہیں آتی۔ ہاں اگر نیک عمل ہوں گے تو مستحق ہو جاؤ گے۔ ہمارا رویہ کیا ہے؟ تو جس شخص کا سینہ اسلام کے لیے کھل جاتا ہے اس کی پرائیورٹی کون سا گھر ہو جاتی ہے؟ دار الخلود۔ وہ اس کی نسبت اس کے لیے سوچنے لگتا ہے، اس کو زیادہ بنانے کی بجائے اس کو بنانے لگتا ہے۔ دوسری صفت آپ نے کیا بتائی؟ والتجافی عن دار الغرور، اور دھوکے کا گھر۔ اس کو اگر آپ میں سے کچھ لوگوں کے گھروں کے نام نہیں ہے تو دار الخلود کے اپوزٹ لکھ لیں دار الغرور۔ دنیا کے گھر کے لیے حدیث میں کیا ہے؟ دار الغرور۔ غرور عربی میں دھوکے کو کہتے ہیں۔ یہ جو شخص مغرور ہوتا ہے نا وہ بھی دھوکے میں ہوتا ہے،
مغرور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے، حالانکہ وہ بڑی چیز ہوتی ہے نہیں ہے، اس کا دھوکہ ہوتا ہے، تکبر کرنے والے بے وقوف لوگ ہوتے ہیں. تجا فی اندار الغرور، دنیا کے گھروں سے دل اٹھ جاتا ہے، جیسے نا کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو. دل ہی نہیں لگتا دنیا، اس سے کہ دل لگانے کی جگہ ہی نہیں، بس ضرورت کی جگہ ہے، ضرورت پوری کر رہے ہیں. اور تیسری صفت کیا ہے؟ والاستعداد للموت قبل نزولہ، اور موت کے لیے تیاری کر کے رکھنا اس کے آنے سے پہلے پہلے. اور ہم کس دن کرتے ہیں؟ جس دن کوئی مر جاتا ہے پھر یاد آتا ہے اچھا کیا کیا کرتے ہیں اس کے لیے. یہ تین علامتیں کس کی ہیں؟ اس شخص کی جس کا سینہ، جس کا دل اسلام کے لیے کھل گیا ہو، اسلام کے لیے شرح صدر ہو گیا ہو کہ ہاں اسلام میری ضرورت ہے. انسان اسلام کو اپنے دل میں جگہ دینے لگے، ضرورت ہے مجھے. ادروائز کیا ہوتا ہے کہ اسلام کی بات سن کے دل گھٹنے لگتا ہے، پریشان ہونے لگتا ہے. اسی لیے آگے فرمایا وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ، اور جس کو اللہ تعالیٰ بھٹکانا چاہتا ہے، یَجْعَلْ صَدْرَهُ، کر دیتا ہے سینہ اس کا ضَيِّقًا، تنگ، حَرَجًا، بھنچا ہوا. ضَيِّق، تنگ، جگہ کی تنگی کے لیے ضَيِّق آتا ہے، جگہ تنگ ہو جائے. اور حرج، دل کی گھٹن کے لیے، کہ اسلام کی لگائی ہوئی پابندیوں پہ دل گھٹنے لگتا ہے کہ ہائے قرآن پڑھیں گے تو پھر یہ اور یہ کرنا پڑے گا، بڑا مشکل ہے، میں نہیں پڑھتی، مجھ سے نہیں برداشت ہوتا. اللہ کی کتاب پڑھنے میں ایسی مجلسوں میں دل ہی نہیں لگتا، دل اچاٹ ہو جاتا ہے. دل کھلنے کی بجائے، سکون آنے کی بجائے، گھبراہٹ میں اضافہ ہونے لگتا ہے کہ نہیں بھائی یہ بڑی مصیبت ہے. ایسا دل گھٹتا ہے کہ انما یسعد فی السما، گویا کہ وہ آسمان کی طرف اوپر جا رہا ہے. آسمان کی طرف جب انسان جاتا ہے تو کیا کم ہو جاتا ہے رستے میں؟ آکسیجن. اور جہاں آکسیجن کم ہو جائے وہاں کیا ہوتا ہے؟ سانس نہیں آتا، دم گھٹنے لگتا ہے. کہ انما یسعد فی السما، جتنا جتنا اوپر جاتا جاتا ہے انسان آکسیجن کی کمی ہوتی جاتی. تو فرمایا کہ جس کے لیے اللہ ہدایت کا رستہ نہیں کھولتا، اس کا دل کیسے ہو جاتا ہے؟ گھٹا ہوا، بھنچا ہوا، اور مصیبت سمجھتا ہے اپنے لیے کہ گویا آسمان پہ چڑھ رہا ہو. سیڑھیاں چڑھ کے ہی آپ کو معلوم ہوتا ہوگا کہ سانس کا کیا عالم ہوتا ہے، سانس آنا لگتا ہے، بند ہونے لگا ہے، گھٹنے لگتا ہے دل. فرمایا اتنا ہی مشکل ہے ان کا اسلام کی طرف آنا. کتنی ریلیونٹ بات ہے یہ ہم سب کے لیے. کذالک، اسی طرح، یجعل اللہ الرجس، ڈال دیتا ہے اللہ رجس کو، گندگی کو، علی الذین لا یؤمنون، ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے. نہ ماننے والوں کے دلوں پہ اللہ رجس ڈال دیتا ہے. رجس کے تین معنی ہوتے ہیں، گندگی، عذاب اور شیطانی وسوسے. ایسے لوگوں کے دل شیطانی وسوسوں کا شکار ہو جاتے ہیں، برے برے خیالات آنے لگتے ہیں. اگر واقعی چاہتا ہے نا ہدایت ملے تو اس دعا کو اپنا وظیفہ بنا لیں کہ دین کے لیے دل کھل جائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.